ہے میرے مرشد محمدی، ہے میرے مرشد محمد، ہے میرے مرشد محمد، یہ میرا ایمان ہے، ہے میرے مرشد محمد یہ میرا ایمان ہے، میں مرید خاص ہوں شجرا میرا قرآن ہے، میں مرید خاص ہوں شجرا میرا قرآن ہے۔ یہ مصرع علامہ سیف اللہ صاحب، ان کے پیش کرنے جا رہا ہوں کہ ہے میرے مرشد محمد یہ میرا ایمان ہے، میں مرید خاص ہوں شجرا میرا قرآن ہے، کہ مرشد کامل کے دامن سے جسے نسبت نہیں، سیف وہ مومن نہیں ہے بلکہ بے ایمان ہے، ختم پیر کی چوکھٹ پہ بندگی کی حد ہے، ختم پیر کی چوکھٹ پہ بندگی کی حد، اب اس سے آگے کوئی راستہ تلاش نہ کر، کہ تیرا وجود ہی خود مظہر الہی ہے، تو اپنی ذات کے باہر خدا تلاش نہ کر، میرا پیر مجھ کو خرید کر، میرا پیر مجھ کو خرید کر، اج میرا پیر مجھ کو خرید کر، مجھ قید و بند سے چھڑا دیا، میرا پیر مجھ کو خرید کر، جو نبی ادا کی عرش پر،
Acabou.
پیر مجھ کو خرید کر مجھ بیت و بر سے چھڑا دیا ہے۔ پرندہ بے پروا